बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमूद गजनवी की किस्त नंबर 93 में हम खुशामदीद कहते हैं और इसमें बयान करेंगे सोमनाथ की फतह और शिकनी, बुत शिकनी। तो दोस्तों, ये इसका तीसरा हिस्सा है। तो दोस्तों, इस तरह दो तरफों से वो मुसलमानों को पिस कर रख देंगे। ये कल तक हम यहां तक पहुंचे थे। चुनाचे खुद सुल्तान महमूद गजनवी और इसके सलार भी दुश्मन की इस मनसूबाबंदी से आगाह थे। इसलिए सुल्तान महमूद गजनवी की तलैया गर और इसके मुखबर बड़ी तेजी से इधर उधर सरगर्दा खबरें हासिल करते हुए सारी खबरें सुल्तान महमूद गजनवी तक पहुंचा रहे थे और सुल्तान दुश्मन की नकल हरकत से बराबर आगाही हासिल करता जा रहा था। चुनाचे लश्कर के दो हिस्से किए गए थे। इसमें एक हिस्सा जो सुल्तान के पास था, इसने फसील पर चढ़ने का इरादा के लिए, और दूसरे हिस्सा ने राजाओं के मुतहदा लश्कर के रोकना था। चुनाचे सुल्तान ने अपने हिस्से के लश्कर को मजीद दो हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा अपने पास, दूसरा अपने सरदार की सरगर्दी में दिया। और इस तरह सुल्तान महमूद गजनवी ने रस्सों की सीढ़ियों के जरिए फसील पर चढ़ने की इब्तिदा की। और इस मौका पर जब किले के बनों, बुर्जों और खला के अंदर से मुसलमानों पर तीर अंदाजी करने की कोशिश की गई, तो सुल्तान ने अब बड़े लश्कर के हिस्सा की जो दो हिस्से किए थे, इनमें से एक हिस्सा तो सुल्तान के साथ फसील पर चढ़ने लगा। दूसरे हिस्से ने फसील और इसके बुर्जों पर ऐसी तेज मूसलाधार बारिश की तरह तीर अंदाजी की कि फसील के मुहाफिज बुखला कर आए। और इस तरह बुखलाट में सुल्तान महमूद गजनवी अपने लश्कर के आधे हिस्से के साथ शहर की फसील पर चढ़ने में कामयाब हो गया था। यह सूरत मुसलमानों के लिए बड़ी खुशखबरी थी। चुनाचे लश्कर का दूसरा हिस्सा जैसे ही सुल्तान महमूद गजनवी ने फसील पर चढ़ने वक्त दुश्मन पर तीर अंदाजी करने के लिए बैठाया था, अब वो भी सुल्तान के पीछे पीछे फसील पर चढ़ाएगा। इस तरह जब शहर के अंदर मासूर लश्कर ने फसील पर चढ़ने वाले मुसलमान लश्करियों पर दबाव डालना चाहा, तो सुल्तान महमूद गजनवी ने इन पर हमला आवर होकर न सिर्फ ये कि इनकी अक्सरियत को काट कर रख दिया, बल्कि इन्हें सुल्तान ने शहर पनाह में चढ़ने के लिए जो सीढ़ियां बनी हुई थी, इन सीढ़ियों से भी सुल्तान ने इन्हें हमला आवर होकर दूर भगा दिया था। इस मौका पर जबकि सुल्तान महमूद गजनवी अपने पूरे लश्कर के साथ फसील पर चढ़ गया था, फसील के अंदर से जो सुल्तान पर हफाजती लश्कर ने दबाव डालना शुरू कर दिया था, इस दबाव को भी सुल्तान महमूद गजनवी ने कम करना शुरू कर दिया था। चुनाचे राजाओं का वो मुतहदा लश्कर जो सोमनाथ के नुआ में क्याम किए हुए था, इसे जब खबर मिली कि मुसलमानों ने शहर पर हमला करना शुरू कर दिया और मुसलमानों के लश्करी फसील पर चढ़ना शुरू हो गए, तब वो लश्कर हरकत में आया ताकि आगे बढ़कर फसील पर चढ़ने वाले मुसलमानों पर हमला आवर हो जाए। लेकिन मुकामी लश्कर की बदकिस्मती थी कि सुल्तान महमूद गजनवी ने इनसे निपटने के लिए अपने लश्कर का जो हिस्सा मुख्तस किया था, इस हिस्से ने राजाओं के मुतहदा लश्कर को बदतरीन शिकस्त देकर इसे भागने पर मजबूर कर दिया था और इनके पड़ाव की हर चीज पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद वो लश्कर भी एक तरह से फारग हो गया था, क्योंकि राजाओं का लश्कर भाग गया था। ताहम उन्होंने इनके पड़ाव पर कब्जा करते हुए हर चीज को संभालना शुरू कर दिया था। इतनी देर तक सुल्तान महमूद गजनवी शहर में दाखिल हो चुका था। शहर के अंदर जो अफाजती लश्कर था, वो भी ज्यादा देर मुजामत ना कर सका और सोमनाथ पर सुल्तान महमूद गजनवी का कब्जा हो गया। सोमनाथ पर हमले और इस पर कब्जे के हालात मुख्तलिफ मौरखीन ने मुख्तलिफ अंदाज में पेश किए हैं। एक मौरख लिखता है कि सुल्तान महमूद गजनवी जब अपने लश्कर के साथ सोमनाथ की तरफ पेशकदमी कर रहा था, तो इसके लश्कर में सिर्फ 30,000 ऊंट ऐसे थे जिन्हें बंदोबस्ती भी कहा जाता है, यानी इन पर पानी, खुराक और असला लगा हुआ था। मौरख ये भी लिखता है कि 3,000 ऊंट अगर अपने दरमियान 10 गज या 10 मीटर का फासला रखते हुए कतार में पेशकदमी कर रहे हों, तो इस कतार का फासला 170 मील या 275 किलोमीटर बनता है। इसके अलावा लश्कर के हर दस्ता में हर एक के पास बंदोबस्त के 2 ऊंट थे। बंदोबस्ती निजाम की मजीद ऊंट दिए गए थे। एक मुताद तखमीना के मुताबिक सोमनाथ पर हमले के लिए सुल्तान महमूद गजनवी के पास कम से कम 1 लाख ऊंट और घोड़े थे।
اور سواروں کی تعداد بندوبستی عملہ کی شامل کرتے ہوئے بھی 1 لاکھ تھی۔ اس قدر بڑے لشکر اور 170 میل دور تک پھیلے ہوئے بندوبستی جانوروں کو تیز رفتاری سے بغیر نقصان اٹھائے ریگستان کو عبور کرنے میں حیران کن کامیابی حاصل ہوئی تھی۔ مگر یہ عظیم مجاہد ارادے کا پختہ اسلام کی سربلندی کی خاطر حرکت میں آیا تھا، اور بتوں کو برباد کرنے کے جذبے نے اس کے سامنے ہر رکاوٹ کو آسان کر دیا تھا۔ اس کی مقناطیسی قیادت نے لشکر میں اتحاد، تنظیم اور یقین محکم قائم کیا ہوتا۔ یہی مورخ لکھتا ہے کہ قلعہ سے باہر شہر کے کچھ دور راجاؤں کا لشکر پڑاؤ ڈالے تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے قلعہ کو 3 طرف سے گھیر لیا اور قلعہ سے باہر لشکر کو روکنے کے لیے ایک دستے نے دفاعی پوزیشن اختیار کر لی تھی، تاکہ سلطان محمود غزنوی کے قلعہ پر حملہ میں ادھر سے مدافعت نہ ہو۔ سلطان محمود غزنوی کو یقین تھا کہ اگر قلعہ اور مندر فتح ہو گیا تو قلعے سے باہر مقامی لشکر باطل ہو جائے گا، اور مقامی لشکر اور شہری قلعہ سے باہر دیواروں اور چھتوں پر چڑھ کر مسلمانوں کا تسخیر اڑانے لگے اور خوش ہو رہے تھے کہ جلد سومناتھ جی انہیں تباہ کر دیں گے۔ پجاری پوجا کر رہے تھے، گویے گا رہے تھے، داسیاں ناچ رہی تھی، البتہ مندر کے نیا سوز واقعہ سے باخبر اور بت کے فراڈ سے واقف پنڈتوں کو یقین تھا کہ ان کا بھانڈا عنقریب پھوٹ جائے گا۔ ایسے حالات میں عیش پرست پنڈت پوجا پاٹ کے بہانے اپنی حیوانی خواہشات کی تکمیل کے لیے معصوم لڑکیوں کے تختہ مشق بنا رہے تھے۔ پنڈت اور پجاری ظاہری طور پر مسلمانوں کی بربادی کا یقین دلا رہے تھے، ان میں سے بیشتر بھاگنے کے منصوبے بھی بنا رہے تھے، مگر انہیں یہ بھی یقین تھا کہ سلطان محمود غزنوی پنڈتوں اور پجاریوں کو قتل نہیں کرتا، وہ تو صرف بتوں کو توڑنے آتا ہے۔ ان کی جان بخشی بھی نظر آ رہی تھی۔ انہیں اس عظیم ترین بت مندر اور بے شمار دولت کی بربادی بھی نظر آ رہی تھی۔ انہیں حسین لڑکیاں اور داسیوں کا بھی غم تھا، جنہیں محمود غزنوی میمون کی طرح آزاد کر دیا کرتا تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے مقامی حکمرانوں، راجاؤں، عمراء کو پنڈتوں کی شرمناک حربوں سے آگاہ بھی کر دیا تھا، مگر ہندو دھرم پر پنڈتوں کا تسلط قائم تھا۔ ان کے سامنے بڑے بڑے راجا بے بس تھے، ادھر پنڈتوں کی جوش دلانے پر مقامی لشکری مسلمانوں کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ پنڈت اور لشکری سومناتھ جی سے مدد مانگ رہے تھے۔ بت کے سامنے پنڈت گڑگڑا رہے تھے کہ مسلمان یلغار کر کے قلعہ کے اندر داخل ہو گئے۔ جمعہ کا روز تھا اور ہندو مر مٹنے پر ٹکے ہوئے تھے، وہ قدم قدم پر لڑ رہے تھے۔ ادھر قلعہ سے باہر ہندو لشکر نے بھی حملہ کر دیا، مگر محمود غزنوی کے لڑاکا دستوں نے لا تعداد مقامی لشکروں کو روکے رکھا۔ سارا دن لڑائی ہوتی رہی۔ ہندوستان کے کونے کونے سے سومناتھ کی حفاظت کی لشکری پہنچے ہوئے تھے۔ انہیں روکنے کے لیے سلطان محمود غزنوی کے ہلکے دستے جا بجا پھیلے ہوئے تھے۔ سلطان محمود غزنوی جلد از جلد مندر فتح کرنا چاہتا تھا۔ ہفتہ کے روز سلطان خود شہر میں داخل ہو گیا۔ سلطان بت کے سامنے پہنچا تو اپنا جنگی کلہاڑا اٹھایا۔ پجاریوں نے رو رو کر التجا کی کہ بت کو نہ توڑے، اس کے بدلے بے پناہ دولت قبول کرے، لیکن سلطان محمود غزنوی نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ یہ کہہ کر پکارے کہ کدھر ہے محمود جس نے دنیا میں سب سے بڑا بت توڑا۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ کر مجھے پکارے کہ کدھر ہے وہ محمود جس نے دولت کے بدلے بت فروخت کر دیا۔ یہ کہہ کر سلطان محمود غزنوی نے ایک ہی ضرب سے بت توڑ دیا۔ بت ٹھوس تھا اور غیر مسلم مورخین کا یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ کسی نے محمود کو یہ راز بتا دیا تھا کہ بت کے اندر بے شمار دولت تھی، اور جو دولت پجاری اسے بت کے بدلے میں پیش کر رہے تھے وہ بہت کم تھی۔ البتہ پنڈتوں نے بے شمار دولت چھپا رکھی تھی، مگر سلطان محمود غزنوی نے جاسوسی نظام نے ہر کونے کو تلاشی لے کر بے شمار مال و دولت پنڈتوں سے نکلوا لیا تھا، جس کی مالیت 2 کروڑ تھی۔ درجنوں سونے اور چاندی کے بت بھی ملے۔ سومناتھ کا بت جس کمرے میں تھا وہاں کوئی روشنی نہ کی جاتی تھی، البتہ کمرے میں ہیروں اور جواہرات کی جگمگاہٹ سے اس قدر روشنی تھی کہ فرش پر تنکا تک نظر آ جاتا تھا۔ کئی مورخین نے تو یہاں تک بھی کہا ہے کہ بت کے اندر واقعی ہیرے اور جواہرات موجود تھے، حالانکہ وہ بہت ٹھوس تھا
جس کے ٹکڑے سلطان محمود غزنوی نے مکہ معظمہ اور بغداد بھجوائے تھے تاکہ نمازی پاؤں تلے روند کر نماز کو جائیں۔ کچھ ٹکڑے غزنی کی جامع مسجد کے دروازے کے سامنے بکھوا دیے گئے۔ شہر کو آگ لگا دی گئی جو پھیل کر قلعہ کو راکھ کر گئی۔ شہر فتح ہوتی قلعے سے باہر جو بچے کچے ہندو لشکری تھے بھاگ کھڑے ہوئے۔ انہیں یقین ہو گیا کہ سلطان محمود غزنوی ناقابل تسخیر قوت کا مالک ہے۔ مورخین مزید لکھتے ہیں کہ سمندر کی طرف سے جو مقامی بیڑا آیا تھا، اس کے افراد کا خاتمہ کرنے کے بعد سلطان محمود غزنوی نے سمندر کے راستہ کی بھی ناکہ بندی کی ہوئی تھی۔ کئی لڑاکا دستے کشتیوں پر بیٹھ کر دیکھ بھال کر رہے تھے۔ اسی طرح سمندر کے راستے بہت کم لشکری کو فرار ہونے کا موقع ملا، اور جو سمندر کے راستے فرار ہوئے وہ ڈوب مرے۔ سلطان محمود غزنوی نے بتوں کو برباد کر کے گجرات کا علاقہ دیو آسرم کے حوالے کیا۔ سومنات کی جنگ میں تقریباً 50,000 مقامی لشکری مارے گئے۔ سومنات کی فتح کے بعد سلطان محمود غزنوی کی جاسوسی نظام اور دیکھ بھال کے دستوں سے اطلاع موصول ہوئی کہ ہندو بت کی بربادی کا بدلہ لینے کے لیے بھاری تعداد میں انہوڑا کے راجا پریم دیو کی قیادت میں جمع ہو رہے تھے۔ ہندو لشکر کے دستے محمود کو واپس جانے کے راستے کی ناکہ بندی کر رہے تھے، یعنی خلیج کے کچھ سے مدیرہ تک کے درمیانی علاقے پر مقامی لشکر چھپائے اور سلطان محمود غزنوی کی آمد کا منتظر کر رہے تھے۔ مقامی لشکر کا جوش قابل دید تھا۔ ہندوستان کی دیکھ بھال لڑاکا دستوں نے ان پر نگاہ رکھی ہوئی تھی، چنانچہ سلطان محمود غزنوی نے فوراً راستہ بدلنے کا فیصلہ کیا اور شمال کی جانب کنتھ کوٹ موجودہ کنڈالا کی جانب روانہ ہوا۔ بائیں بازو کو حفاظت کے لیے اور ایک لڑاکا دستہ مقرر تھا۔ کانڈلا کے جنوب مشرق کے سمندر بہت تنگ یعنی 1.5 میل تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے سمندر کو عبور کرنے کا فیصلہ کیا۔ مدوزر کی وجہ سے گہرائی بہت کم تھی۔ سلطان محمود غزنوی کے عقب میں تمام لشکر نے 2 دن میں بغیر نقصان سمندر کا وہ حصہ عبور کر لیا۔ اس وقت لشکر کے افراد اور قیدیوں کے علاوہ 2 لاکھ گھوڑے اور دوسرے مویشی تھے کانڈلا میں موجود۔ راجہ بھیم دیو کو جب سلطان محمود غزنوی کی آمد کی اطلاع ہوئی تو وہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ اس دوران راجہ پریم دیو باوجود کوشش کے سلطان محمود غزنوی کی واپسی کی ناکہ بندی نہ کر سکا۔ سلطان محمود غزنوی کے لڑاکا دستوں نے مقامی جنگجوؤں کو دور رکھا، چنانچہ مقامی لشکر کئی دستوں کو مار بگایا۔ دراصل مقامی لشکری گھبرائے ہوئے تھے، ورنہ سمندر عبور کرتے وقت مقامی لشکر سلطان محمود غزنوی پر حملہ آور ہو کر نقصان پہنچا سکتا تھا۔ کانڈلا سے سلطان محمود سیدھا شمال کی جانب نگر کوٹ اور عمر کوٹ کے راستے منصورہ کی طرف روانہ ہوا تھا۔ ایک دوسرا مصنف اس ساری تفصیل کو کچھ اس انداز میں بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے سلطان محمود غزنوی نے سومنات پہنچ کر شہر کا محاصرہ کیا تو شہر کے باشندے بھی مسلح ہو کر مقابلہ پر مستعد ہو گئے تھے۔ سلطان محمود کے ہمراہ 30,000 لشکری تھے۔ شہر سومنات کے 3 طرف سمندر اور ایک طرف خشکی تھی۔ اس خشکی کی جانب سے سلطان کا لشکر حملہ آور ہوا تھا۔ سلطان محمود غزنوی نے سب سے پہلا کام یہ کیا تھا کہ ساحل سمندر پر جس قدر کشتیاں دستیاب ہو سکی ان پر قبضہ کر کے ان میں سے ایک حصہ لشکر بٹھا کر وہ عموماً ہندو سپاہیوں پر مشتمل تھا، حکم دیا کہ تم سمندر کی جانب سے شہر کا محاصرہ جاری رکھو اور کوئی بحری امداد شہر والوں کو نہ پہنچے۔ سلطان کی اس احتیاط اور اس اولین کارروائی سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کو ضرور یہ اندیشہ تھا کہ سلطان محمود غزنوی کو سومنات والوں کے لیے خلیج فارس اور بحیرہ عمان سے کرامتا کی امداد پہنچ سکتی تھی، ورنہ کسی ہندو ریاست سے تو جہازوں کے ذریعے لشکر کے لیے آمداد آنے کا احتمال ہی نہیں تھا۔ سومنات والوں نے 2 دن تک بڑی بہادری اور جان فروشی کے ساتھ مقابلہ کیا۔ تیسرے دن نہر والا کے ذریعے راجہ پریم دیو اور اس نوع کے دوسرے راجہ عظیم نامی نے اپنے لشکریوں کو استوار اور آراستہ کر کے سومنات کے لشکر کو امداد پہنچانے کے لیے 30-40 ہزار لشکر میں حملہ کیا۔ ادھر سلطان محمود غزنوی سومنات کے لشکر سے معروف پیکار تھا، ادھر پیچھے سے زبردست لشکر آیا اور سلطان محمود غزنوی کا لشکر
दोनों फौजों के बीच में गिर गया। ये दोनों बड़ा नाजुक वक्त था, लेकिन सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने खुदा से मदद तलब की और दुआ मांगी और लश्कर के दो हिस्से करके एक हिस्से को सोमनाथ की जानिब मसरूफ जंग रखा और दूसरे को लेकर इन राजाओं के लश्कर पर हमला आवर हुआ। शहर वाले भी अब बहुत दलेरी और जुर्रत के साथ लड़ने लगे थे, लेकिन सुल्तान महमूद गजनवी ने थोड़ी ही देर में राजा प्रेमदेव और राजा शलम के लश्कर को शिकस्त देकर भगा दिया था। इस फतह के साथ ही सोमनाथ के लश्कर ने हिम्मत हार दी और सुल्तान महमूद गजनवी का लश्कर फसील शहर पर काबिज होकर शहर में दाखिल हुआ। 5000 के करीब राजपूत लड़ाई में मारे गए। 5000 के करीब समुद्र की जानब कश्ती में सवार होकर भागे और सुल्तान महमूद गजनवी के वो लश्करी जो पहले से कश्ती में सवार थे वो इन पर हमला आवर हुए और गर्क कर दिए गए। यही मौरख मजीद लिखता है कि सोमनाथ की फतह और बुत शिकनी के बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने नहरवाला के राजा प्रेमदेव को सजा देना जरूरी समझा, लेकिन वो पहले ही नहरवाला से तमाम खजाना और जौहरात लेकर साले गुजरात के करीब किसी जजीरे की तरफ चला गया था और अपनी जान बचाकर ले गया था, मगर इसका माल और असबाब सब सुल्तान महमूद गजनवी के कब्जा में आया। इसके बाद महमूद ने नहरवाला में आकर क्याम किया और गुजरात के इलाकों को फसाद और शर्अंगेज मादा से पाक किया। इसके बाद सुल्तान महमूद गजनवी ने सोमनाथ की लड़ाई के दौरान जो लोग असीर हुए थे इनको बुलाकर कहा कि तुम किसको अपना हाकम बनाना चाहते हो। उन्होंने अपने मंदिर के पुजारी का नाम लिया जो राजा शलम का भाई था। इसने शलम से खौफ जारी किया। महमूद गजनवी ने हमला करके शलम को गिरफ्तार कर लिया और शलम के भाई को गुजरात और सोमनाथ का फरमारवा बनाकर शलम को अपने हमरा गजनी ले गया था। जब दूसरे साल शलम के भाई का इंतकाल हो गया तो इसने शलम को गुजरात और सोमनाथ की हुकूमत पर मामूर करके गजनी से रवाना किया। इस हमला में सुल्तान महमूद गजनवी के 2.5 साल सिर्फ हुए थे और फिर वो गजनी पहुंचा। इसी हमले में वापस जाते हुए इसने मौजूदा अजमेर के राजा को भी गोशमाली की और इससे इकरार अतात लेकर वो तकरीबन तमाम राजपूताना को अपने हुकूमत में शामिल करके गजनी पहुंचा। सूरत ये पैदा हुई कि पंजाब और सिंध और गुजरात के सूबे बराह रास्त गजनी की सुल्तानत में शामिल हो चुके थे। कालंजर तक के राजा महमूद के पास खराज भेजने और इसके फरमावरवाई को जो फख्र जानते थे, सुल्तान महमूद गजनवी सोमनाथ में दाखिल होकर सोमनाथ की मौत को जरूर तोड़ा, मूर्त को जरूर तोड़ा और बुत शगनी की। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम आज इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।